आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं सूफ़ी जीएम खलील कादरी अलचिश्ती इफ्तिखारी फिर आपकी खिदमत में एक नया मौजू लेकर हाजिर हुआ हूँ। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं उस मौजू का उन्वान है रौज़े रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जिस्म अतहर निकालने की साजिश। मिस्र का सुल्तान नूरुद्दीन आदिल बादशाह मुत्तकी और निहायत ही परहेजगार थे। वो वज़ाइफ भी किया करते थे और रातों में तहज्जुद की नमाजें भी अल्हम्दुलिल्लाह अदा किया करते थे। 557 हिजरी में एक रात तहज्जुद के बाद वो ज़रा लेटे तो हयातुन नबी हुजूर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ख्वाब में उन्हें ज़ियारत नसीब हुई। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बादशाह की तरफ मुखातिब होकर दो कैरी आंखों वाले की तरफ इशारा करके फरमाया कि इन दोनों से मेरी हिफाजत करो। सुल्तान की घबराहट से आंख खुल गई। फौरन उन्होंने उठकर वजू किया और नवाफिल पढ़कर दोबारा लेटे तो अचानक उनकी आंख फिर लग गई और यही ख्वाब दोबारा देखा। वो फिर उठे, वजू किया, नवाफिल अदा की और फिर लेटे। फिर तीसरी मर्तबा उन्हें यही ख्वाब नजर आया तो उठकर कहने लगे कि अब नींद हराम है। फौरन वजीर आजम को तलब किया और ये सारा वाकया उन्हें सुनाया। वजीर बहुत अक्लमंद और नेक आदमी था। उसका नाम जमालुद्दीन बताया गया है। फौरन मदीना मुनव्वरा जाने की तैयारियां शुरू कर दिए। 20 मखसूस खुद्दाम को साथ लेकर तेज रवां ऊँटनियों पर बहुत सा सामान और मालो मता लाद कर सुल्तान और वजीर दोनों मदीना मुनव्वरा को रवाना हुए। दिन रात लगातार सफर तय करते हुए 16वें रोज मिस्र से मदीना मुनव्वरा पहुंचे। सुल्तान ने मदीने से बाहर गुस्ल किया और निहायत अदब व एहतराम से मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में दाखिल हुए। रियाजुल जन्नत में 2 रकात नफिल पढ़ी और निहायत मुतफक्किर बैठे सोचते रहे कि अब क्या करें। वजीर ने ये ऐलान करवा दिया कि मिस्र के बादशाह ज़ियारत के लिए तशरीफ़ लाए हैं और अहले मदीना पर बख्शिश और माल भी तकसीम होगा। और उन्होंने बहुत बड़ी दावत का एहतमाम किया जिसमें तमाम अहले मदीना को मदऊ कर दिया। जो भी इनाम लेने आता बादशाह उसे गहरी नज़र से देखता, लेकिन वो 2 शख्स जिन्हें ख्वाब में देखा था नजर नहीं आ रहे थे। बादशाह ने फिर ऐलान करवाया कि अगर और भी कोई रह गया हो तो उसे भी फौरन बुलाया जाए। मालूम हुआ कि कोई भी बाकी नहीं रहा। मगर कुछ लोगों ने कहा कि 2 नेक मुत्तकी परहेजगार मगरबी बुजुर्ग हैं, वो किसी की कोई चीज नहीं लेते। खुद बहुत अरसे से उनका माहौल रहा है कि वो खुद बहुत सदकात व खैरात अहले मदीना पर करते हैं और सबसे अलग रहते हैं। गोशा नशीन आदमी है
بادشاہ نے انہیں طلب کیا اور ان سے پوچھا تم کون ہو؟ وہ دونوں کہنے لگے مغرب کے رہنے والے ہیں، حج کے لیے حاضر ہوئے تھے، حج سے فراغت پر زیارت کے لیے حاضر ہوئے تھے، اور حضور کریم حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پڑوس میں رہنے کی تمنا ہوئی تو یہاں قیام کر لیا۔ بادشاہ نے کہا صحیح صحیح بتا دو۔ انہوں نے پہلے کی بات پر اصرار کیا۔ بادشاہ نے ان کی قیام گاہ پوچھی۔ معلوم ہوا کہ روضہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قریب ہے۔ بادشاہ نے انہیں وہیں رکے رہنے کا حکم دیا اور خود ان کی قیام گاہ پر پہنچا۔ وہاں جا کر بہت جستجو کیا، مال و متاع تو بہت سا ملا اور کتابیں وغیرہ رکھی ہوئی ملی، لیکن کوئی ایسی چیز نہ ملی جس سے خواب کے مضمون کی تائید ہوتی۔ بادشاہ بہت پریشان ہوا، فکر میں مبتلا ہوا۔ اہل مدینہ بہت کثرت سے سفارش کے لیے حاضر ہوتے رہے تھے کہ یہ نیک بزرگ دن بھر روزہ رکھتے ہیں اور ہر نماز کے بعد روزہ شریف میں جاتے ہیں اور ہر نماز روزہ شریف میں ہی پڑھتے ہیں، روزانہ جنت البقیع کی زیارت کرتے ہیں، ہر شنبہ یعنی ہر اتوار مسجد قباء جاتے ہیں، ہر شنبہ یعنی ہر سنیچر مسجد قباء جاتے ہیں، کسی سائل کو رد نہیں کرتے۔ اہل مدینہ کے ساتھ انہوں نے انتہائی ہمدردی کی ہے، وہ بہت محبت سے پیش آتے ہیں اہل مدینہ کے ساتھ۔ بادشاہ یہ سن کر تعجب کرتا اور ادھر ادھر دیکھتا رہا۔ آخر ان کے مسلح کو جو ایک بورے پر بچھا ہوا تھا اٹھایا، اس کے نیچے ایک پتھر بچھا دیکھا۔ اس پتھر کو اٹھایا تو دیکھا اس کے نیچے ایک سرنگ ہے جو بہت گہری کھودی گئی تھی اور کھودتے کھودتے بہت دور تک وہ چلی جا چکی تھی، بہت دور تک وہ لوگ کھود چکے تھے، یہاں تک کہ روضہ مقدس نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مزار اقدس کے قریب تک پہنچنے ہی والی تھی، لگ بھگ تھوڑا سا فاصلہ تھا، یا یوں کہیے کہ پہنچ چکے تھے۔ یہ دیکھ کر اہل مدینہ جو ان کی تعریف کر رہے تھے، وہ دیکھ کر کہ یہ سازش بالکل حق ہے، اور جب اپنی آنکھوں سے وہ سرنگ دیکھی تو اہل مدینہ حیرت زدہ ہو گئے، سب دنگ ہو گئے۔ بادشاہ نے انہیں غصے میں کانپتے ہوئے پیٹنا شروع کر دیا اور کہا کہ صحیح واقعہ بتاؤ۔ تب وہ دونوں نے کہا کہ ہم دونوں نصرانی ہیں، عیسائی بادشاہوں نے بہت سامان دیا، بہت سا مال دیا، بہت دولت دی، اور اس کام کے بعد اور بھی بہت کچھ دینے کا وعدہ کیا۔ وہ حاجیوں کی صورت بنا کر آئے ہیں، یعنی انہوں نے کہا کہ ہم لوگ حاجیوں کی صورت بنا کر کے آئے تاکہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے روضہ مبارک سے جسم اطہر کو نکالنے میں کامیاب ہو جائیں اور اس جسم اطہر کو ہم اپنے ساتھ لے جائیں۔
وہ دونوں رات میں اس جگہ کو کھودا کرتے تھے اور جو مٹی نکلتی اسے چمڑے کی 2 مشکوں میں جو ان کے پاس مغربی شکل کی تھی بھر کر رات ہی کو جنت البقیع میں ڈال کر آ جایا کرتے تھے۔ بادشاہ اس پر کہ اللہ جل شانہ اور اس کے پاک رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں خدمت کے لیے منتخب کیا، بہت روئے، بادشاہ بہت روئے اور ان دونوں کو قتل کروا دیا، اور حجرہ شریف کے گرد اتنی گہری خندق کھدوائی کہ پانی تک پہنچ گئی اور اس میں رانگ یعنی سیسا پگھلا کر بھر دیا کہ اب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم مبارک تک کسی کی رسائی نہ ہو سکے۔ مولا کریم حبیب مصطفیٰ یعنی اس بادشاہ کے درجات بلند فرمائیں، آمین ثم آمین۔